एक मजबूत दरख्त सेहतमंद दिखता है। अल्लाह की दी हुई जिंदगी की कदर और अहमियत को जानिए। खुद का ख्याल सबका ख्याल। लेट्स मीट हिना एंड सईदा। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि वालेकुम अस्सलाम। आप हमारे फर्स्ट एपिसोड के बाद यू लुकिंग फॉरवर्ड कि हमारे सेकंड एपिसोड में क्या आने वाला है। हिना और सईदा आज हमें बताएंगी कि सेल्फ केयर क्या होता है, ये क्यों जरूरी होता है, और एक जो मिसकंसेप्शन है सेल्फ केयर के बारे में कि ये सेल्फिश होता है, इस मिसकंसेप्शन को दूर करने के लिए हिना और सईदा हमारे साथ आज शामिल हैं। वेलकम। थैंक यू। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी प्लीज हमें पहले तो बताइए कि ये सेल्फ केयर होता क्या है। जी, सेल्फ केयर एक बहुत ही खूबसूरत कॉन्सेप्ट है। इसमें इट इज ऑल अबाउट कीपिंग बैलेंस। इसमें आप अपना ख्याल रखते हैं ताकि आप खुद को मजबूत कर सकें और अपने आप को इस तरह से केपेबल कर सकें कि आप दूसरों का भी ख्याल कर सकें। द सेम कॉन्सेप्ट, यू कांट पोर फ्रॉम एन एम्प्टी कप। तो सबसे पहले आपको अपना ख्याल रखना होगा ताकि आप दूसरों का भी ख्याल रख सकें। तो इस पूरे कॉन्सेप्ट को समझने के लिए मैं समझती हूँ कि दो और कॉन्सेप्ट्स हैं जिनको हमें समझना चाहिए और वो उससे टोटली लिंक्ड हैं। तो सबसे पहले मैं शुरू करूंगी ये समझने से कि सेल्फिशनेस क्या है। सेल्फिशनेस वो होती है जिसमें हम सिर्फ अपने बारे में सोचते हैं और लोगों से एडवांटेजेस लेते हैं और हमारा बड़ा टेकिंग बिहेवियर होता है। तो ये एक चीज है जो आपको लोग दुनिया में इसको नेगेटिवली परसीव किया जाता है। जी इसके ओपोजिट एक कॉन्सेप्ट है जो जिसे कहते हैं सेल्फलेसनेस। सेल्फलेसनेस वो है जो कि बड़ा ही ग्लोरीफाइड कॉन्सेप्ट है। लोग उसको बहुत ही अप्रिशिएट करते हैं, उसको बहुत पसंद किया जाता है। हमारे यहाँ अक्सर टॉक शोज, मूवीज, ड्रामों में हीरो या हीरोइन को ऐसे पोर्ट्रे किया जाता है कि वो बहुत ही सेल्फलेस किस्म के लोग हैं एंड लाइक दे आर लाइक हरकुलस। उन्होंने पूरी दुनिया अपने कांधों पे उठाई हुई है और वो दूसरों का सोचते हैं। तो और वो ओवर एम्पैथेटिक होते हैं। तो लेकिन ये मुझे लगता है कि ये भी एक नेगेटिव साइड पे ही ये कॉन्सेप्ट जाता है, क्योंकि अगर आप इतने सेल्फलेस हो जाएं तो एक पॉइंट पे आके आप बर्नट आउट फील करते हैं और हर रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने का, बर्डन लेने का एक हद होती है। अगर उससे ज्यादा ले लेते हैं वो आप कहीं ना कहीं आपकी इमोशनल हेल्थ इम्पैक्ट होती है और वो बैलेंस खराब होता है। सो सेल्फिशनेस में ये होता है कि यू आर लैक इन एम्पैथी एंड सेल्फलेसनेस में ये होता है कि यू आर ओवर एम्पैथेटिक। सेल्फ केयर इज लाइक एक बैलेंस कायम करने को कहते हैं जिसमें आप अपना ख्याल रखते हैं सेल्फलेस हुए बगैर और सेल्फिश हुए बगैर। इसमें आप अपनी डेली रूटीन ले लें, आप अपना इसमें फिजिकल सेल्फ केयर ले लें, साइकोलॉजिकल, इमोशनल, सोशल, फाइनेंशियल, उस सब में एक बैलेंस तरीके से आप पहले अपना ख्याल रखें, प्रायोरिटाइज करें अपने आप को और कुछ हदूद कायम करें कि जिसमें आप जो आपके जहनी सुकून के लिए बहुत ज्यादा जरूरी होती हैं। सो आई होप कि मैं ये कॉन्सेप्ट थोड़ा सा मैं अपना दे सकी हूँ जो मेरे जहन में है। इसके बाद इसके साथ साथ आगे इसको डिस्कस करते जाएंगे तो उसमें और भी चीजें हम ऐड करते जाएंगे। जी एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली, बिल्कुल जैसे है ना कह रही हैं, मेरा ख्याल है, मुझे भी यही लगता है कि अपना ख्याल रखना बड़ा जरूरी है। हमारे यहाँ बिल्कुल ऐसा होता है कि अपने बारे में तो हमें बताया ही नहीं जाता। जब हम पैदा होते हैं तो हमने देखा होता है कि अम्मी हैं, आपके इर्द गिर्द कोई बड़े हैं जो आपका ख्याल रख रहे हैं, और वो आपका इतना ख्याल रख रहे हैं, आपको इतना पैम्पर कर रहे हैं, आपको इतना वो करके, और कभी ये नहीं हमने देखा कि वो अपना ख्याल रख रहे हो या हमने उनकी बिल्कुल कभी उनकी कोई, क्योंकि हमें ये कॉन्शियस अवेयरनेस दी ही नहीं जाती है कि
میں اپنا خیال خود رکھ سکتا ہوں, کیونکہ ہمارا خیال رکھنے والے ہماری سوسائٹی میں, مجھے لگتا ہے, اور ہمارے کلچر میں اسپیشلی انڈو پاک میں تو یہ بہت زیادہ, ہمارے پاکستان ہندوستان میں یہی کلچر چلتا ہے کہ ہمارا خیال رکھنے والے ہمارے بڑے ہوتے ہیں, اور ہم بالکل ایسے جیسے نہ ہم اپنا ہاتھ ہلائیں گے, چھوٹے ہوتے ہیں, دانتوں پہ برش بھی کوئی مارے گا, اور کبھی ہمیں یہ, بیکاز کلچر ایسا ہوتا ہے کہ مائیں اویلیبل ہوتی ہیں, جی اور ابھی جیسے جیسے ہم بڑے ہوئے ہیں تو ڈائنامکس ہمارے رہنے کے انداز بدلتے چلے جا رہے ہیں. ہر ایک کے پاس اب اس طرح کا ایک چیلنج ہے کہ ان کو کہیں نہ کہیں کام کرنا ہے تاکہ وہ اپنے آپ کو معاشی طور پر مستحکم کر سکیں, مضبوط کر سکیں. تو اب اس ماں کی اویلیبلٹی اس لحاظ سے بچے کے لیے نہیں ہے. ماں برن آؤٹ ہو رہی ہے, لیکن وہ یہ نہیں جان رہی ہے کہ میں برن آؤٹ ہو رہی ہوں. اور وہ جیسے حنا نے کہا کہ ہم سیلف لیس بن کے ہم اپنا آپ دیے چلے جاتے ہیں اور اپنے آپ کو بھول بیٹھتے ہیں. تو میرا یہ خیال ہے کہ اب اپنے آپ کو جانے کہ آپ بھی ہیں, یعنی کہ اس کو پہچانے کہ میں ہوں, میں اگر سیدہ ہوں تو میں ایک انسان ہوں, میری کچھ ضرورت ہے, مجھے 5 منٹ اپنے بچے سے علیحدہ ہو کر اپنے آپ کو دینے ہیں. اگر میں کام کے لیے جا رہی ہوں تو مجھے تھوڑا سا ٹائم اپنے ساتھ, 1 کپ چائے اپنے کسی کولیگ کے ساتھ. ہمارے ہاں تھوڑا سا مس یوز بھی ہو جاتا ہے ان چیزوں کا, لائک اگر پروفیشنلی دیکھیں, جیسے حنا نے ہمیں بتایا تھا کہ پروفیشنلی ہم کوئی باؤنڈریز بھی نہیں سیٹ کر پاتے, اپنی حدیں بھی نہیں مقرر کر پاتے ہیں. بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں جن کی بنا پر ہم مطلب بھول جاتے ہیں کہ کہیں پہ ہم نے کسی کو نو بھی کہنا ہے, کیونکہ ہمارے ہاں نو کہنے کا کلچر ہی نہیں ہوتا ہے. نہیں ہم بالکل بس یہ کہ مینٹل, فزیکل, ایموشنل ویل بینگ, اس کا بیلنس ہمیں رکھنے کا بتایا ہی نہیں جاتا. تو جی اب وہ ٹائم ہے کہ بجائے اس کے کہ ہم ان چیزوں کو اگنور کریں, نظر انداز کریں, ہمیں بتانے کی ضرورت ہے اپنے بچے کو, اپنے گھر میں. اگر ہماری ماؤں کو پہلے نہیں پتا تھا, میں یہ نہیں کہوں گی کہ ان کی نالج ہم سے کم تھی یا ہمارے بڑوں کی کم, کسی طریقے سے ہم سے کم جانتے تھے, مگر انہوں نے اپنی فیملیز کو زیادہ ٹائم دیا اور اپنے آپ کو بالکل جس کو کہتے ہیں نا مدر ٹریسا ہی بنی ساری مائیں, میرا خیال ہے موسٹلی. جی اور آپ خود بھی ایک ماں ہے, حنا بھی ایک ماں ہے, میں بھی ایک ماں ہوں. تو ہم لوگ, اور ماں کی تو 24 گھنٹے کی ڈیوٹی ہوتی ہے نا, بالکل کیونکہ اس کے بہت سارے رولز میں اس کو ڈیوائڈ کر دیتے ہیں. سو وہ عورت جو ہے نا, مردوں کا بھی بڑا رول ہے, ان کو بھی سیلف کیئر اتنی ہی چاہیے. اس سوسائٹی میں عورت مرد, مطلب ہم جس بھی جینڈر میں ہیں, ہماری جو بھی جینڈر ہے, سب کو اپنا خیال رکھنا ضروری ہے مجھے لگتا ہے. کیونکہ ہم اگر اپنے آپ کو نہیں خیال رکھیں گے تو ہم اچھا باہر کچھ بھی نہیں دے پائیں گے, کسی کو ہم اچھی چیز نہیں دے پائیں گے, کیونکہ ہمارے پاس کوئی اچھی انرجی ہوگی ہی نہیں کہ ہم آگے کسی کی ہیلپ کر سکیں. میرا یہ خیال ہے. مجھے یہ لگتا ہے کہ ہم لوگوں کو ان چیزوں کو اب غور کرنے کی ضرورت ہے. جی جی بالکل صحیح. میں ایک چیز جی ایڈ کرنا چاہوں گی کہ جی ہمیں جی ہے چاہیے کہ جو کانسیپٹ ہے سیلف کیئر کا, اس کو ہم ری ڈیفائن کریں اور لوگوں کو یہ اویئرنیس دیں کہ آپ کی اپنی طرف بھی کچھ رسپانسبلٹیز ہیں. کچھ دنیا بالکل کی فاسٹ پیس لائف میں ایسا ہوتا ہے کہ جہاں ہر کوئی اپنی اپنی ایک روٹین ہوتا ہے, فاسٹ روٹین, اس کو چل رہے ہوتے ہیں. تو اس میں اپنے لیے ایک آپ رسپانسبل ہیں اپنی ایموشنل مینٹل ہیلتھ کے لیے, اور اس بالکل کے لیے آپ کو پریکٹیکل سٹیپس لینے چاہیے. جی یہ کوئی لگژری نہیں ہے, یہ اب آج کل کے زمانے کی ضرورت ہے. تو اس کو بالکل ایسا اپنے آپ کو پرائرٹائز کرنا آپ کی آج کے دور کی ضرورت ہے. جی بالکل ایسا. صحیح صحیح ٹھیک. تو آئی بلیو, مجھے جہاں تک ابھی سمجھ آئی ہے کہ سیلف کیئر ایک طرف سیلفشنس ہو گئی, ایک طرف آپ بہت ہی سیلف لیس ہو گئے, یہ ایک مڈل گراؤنڈ ہے. یعنی ایک بہت ہی بالکل ہاں مڈل گراؤنڈ ہے کہ آپ نے ایک بیلنس رکھنا ہے. پریکٹیکل ٹپس میں تو سب سے پہلے تو یہ کہ ایک بریک لینا سب کے لیے بہت ضروری ہے. بہت ضروری ہے. ہم جی
جیسے اگر میں ہوں تو میں اپنے لیے بھی بریک لوں, اور میں جو اپنی رسپانسبلٹیز ہیں اس کے بھی, کیونکہ اتنی کنٹینیوس ہو جاتا ہے سب کچھ کہ اس میں بریک لینا بہت ضروری ہے. اگر آپ بریک نہیں لیں گے تو کہیں پر بھی آپ کی فزیکل ہیلتھ اور ایموشنل ہیلتھ اتنی افیکٹ ہو سکتی ہے کہ وہ غلط ٹائم پہ وہ خود بخود آپ کی باڈی بریک لے لے گی. اس کو اوائڈ کرنے کے لیے آپ کو اسکیڈول کرنی چاہیے بریکس. اور اس میں یہ سوچتی ہوں کہ سب سے پہلے اگر آپ اپنی فزیکل ہیلتھ کا خیال رکھیں گے, فزیکل کیئر کریں گے اپنی, جیسے کہ ایکسرسائز, فٹنس, نیوٹریشس ڈائٹ, وائٹامنز لینا, اپنی اسکن کیئر کرنا, سلیپ روٹین کو فالو کرنا, پرسنل ہائیجین کو فالو کرنا, تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ آپ کو بہتر آپ کی مینٹل ہیلتھ کی طرف آپ کو خود بخود لے کر آئیں گی. اس کے علاوہ آپ کی فزیولوجیکل, سائیکولوجیکل اور ایموشنل طریقے سے بھی کچھ چیزیں ہیں جن کو کچھ پریکٹسز کو آپ اپنے روٹین میں لا کر آپ اپنے لیے بہتر کر سکتے ہیں. فار ایگزامپل پازیٹیو سیلف ٹاک, یہ بہت ضروری چیز ہے. اگر ہم اپنے آپ سے بات کرتے ہوئے اگر ہم پازیٹیو نہیں رہیں گے کہ میں یہ کر سکتی ہوں, آئی ایم اے گڈ پرسن, تو آپ بڑی مشکل ہو جائے گی. تو آپ کو پازیٹیو سیلف ٹاک جو ہے اس کو اپنانا چاہیے. اور اس کے علاوہ بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جیسے ہابیز ہوتی ہیں لوگوں کی. کچھ لوگ جرنلز بنانے کے شوقین ہوتے ہیں, کچھ لوگ آرٹ اینڈ کرافٹ کے شوقین ہوتے ہیں, کچھ لوگوں کو ریلیجیس پریکٹسز میں سکون ملتا ہے. تو یہ ساری چیزیں وہ ہیں کہ جن کو اپنے روٹین میں آہستہ آہستہ شامل کر کے ہم اپنے لیے بہتر بیس بنا سکتے ہیں. اس کے علاوہ میں یہ بھی سمجھتی ہوں کہ ایک سوشل سیلف کیئر بھی ہوتی ہے. اس میں آپ ہیلدی باؤنڈریز بناتے ہیں, کچھ اپنے لیے کمیونٹی ورک کرتے ہیں, اور اس میں when you give someone something تو آپ کو خود بھی اچھا محسوس ہوتا ہے. تو یہ بھی ایک طریقہ ہے. اس کے علاوہ you stay away from toxic people, اور ان کے ساتھ اپنے کمپنی کو ذرا الگ کر لینے میں کبھی کبھار وہ بھی آپ کا سیلف کیئر ہی ہے. آپ نیگیٹیوٹی سے اپنے آپ کو دور کر دیتے ہیں. ایک چھوٹا سا پوائنٹ ہے جو میں ایڈ کرنا چاہوں گی کہ ایک فائنینشیلی بھی اپنی کیئر کرنی چاہیے ہم سب کو, جس میں بجٹنگ, سیونگز آ جاتی ہیں, فائنینشیل پلاننگز آ جاتی ہیں. اپنے آپ کو فائنینشیلی چینجنگ ٹرینڈس کے ساتھ اس کو ایجوکیٹ کرنا, اپنے آپ کو ایجوکیٹ کرنا, وہ بھی بہت ضروری ہے, تاکہ آپ جو آئے دن مہنگائی ہے اور جو چینجنگ ٹرینڈز ہیں اس میں آپ اپنے آپ کو تھوڑا سا کشن دے سکیں, کچھ ریلیکس ہو سکیں, تاکہ آپ اپنے طریقے سے اپنے فائنینسز کو بہتر طریقے سے مینیج کر سکیں. سو مجھے لگتا ہے کہ یہ چھوٹی چھوٹی پریکٹسز ہیں جو ہمیں اپنی ڈیلی روٹین میں ایڈ کر لینی چاہیے, اور پھر آپ اس کا دیکھیں. اس کے انشاءاللہ بہت ہی جلدی پازیٹیو ایفیکٹس آتے ہیں. اس میں یہ ہوتا ہے کہ جب آپ اپنی کیئر اتنی اچھے طریقے سے تھوڑی بہت کرنا شروع کرتے ہیں تو آپ یہ دیکھیں گے کہ آپ کی پروڈکٹیوٹی بھی انکریز ہو جاتی ہے, آپ کے ریلیشن شپس بہتر ہو جاتے ہیں دوسروں سے, اور آپ اپنے آپ کو جسے سیلف اسٹیم کہتے ہیں وہ بھی آپ کی بہتر ہو جاتی ہے. یہ میرا ماننا ہے. جی بالکل صحیح. اور یہ اب آپ کو ہے نا, جیسے سیلف کیئر والے لوگ ذرا کم ملیں گے, تو مطلب آپ کے ویورز اور جو لسنرز ہیں وہ مطلب سارا وقت وی میٹر کے پاس آئیں گے تو ان کو بہت ساری چیزیں ایسی ٹپس ملتی رہیں گی. اور میرا ایک اسی میں ایڈ کرنا چاہوں گی جس میں ہینا بات کر رہی تھی کہ ایک تو یہ چیز جاننا بڑا ضروری ہے کہ آپ امپورٹنٹ ہیں. You matter. You matter. That is why you must take care of yourself. اور رومانہ اینڈ ہینا ہوتا کیا ہے کہ ٹائم از دا اونلی فری ریسورس. ہمارے پاس ٹائم ہی ایک ایسا ٹول ہے جو کہ بغیر کسی قیمت کے, بغیر کسی پرائس کے ہمیں اویلیبل ہے, اور ہم سب سے زیادہ مس یوز اس کا ہم یہ کرتے ہیں. اگر ہم اپنے 24 گھنٹے کا ایک چھوٹا سا ٹائم ٹیبل بنا لیں, دس از آلسو, یہ بھی ایک آپ سمجھ لیں, میں آپ کو ٹپ دے رہی ہوں سیلف کیئر کی, تو آپ ان گھنٹوں کا
बिल्कुल उसको जरा अच्छा इस्तेमाल करना शुरू कर दें तो चीजें खुद ब खुद अपनी उस पे जाती जाएंगी और आप भी खुश होंगे, आपके इर्द गिर्द भी खुश होगा, आपका घर भी साफ होगा। बाज़ औक़ात हमारे यहाँ बीबियां कहती हैं नहीं जी घर साफ करना कोई सेल्फ केयर थोड़ी है। तो मैं बताऊं अगर आप साफ जगह में बैठी होंगी ना तो आप अच्छा फील कर रही होंगी, आपको अच्छा लग रहा होगा, ठीक है। बिल्कुल। अब कोई कह देगा कि जी सुर्खी लगा के चाय पीने की क्या जरूरत है, सुर्खी लगा के चाय पी लें, आपको अच्छा लगेगा। शायद कोई आएगा तो देखेगा कि भाई ओह यहाँ पे कोई एक अच्छा इंसान, प्लेजेंट पर्सनैलिटी बैठी है, भी खुशगवार कोई शख्सियत बैठी हुई है, तो थोड़ा सा ख्याल कर लें अपना। हो सकता है आपका बच्चा स्कूल से आए और उसको अम्मा अच्छी सी नजर आनी चाहिए, बिकॉज टीचर तो आज बहुत ही डैशिंग लग रही थी ना, तो अम्मी को देख के मामा को देख के तो कुछ अच्छा एहसास ही नहीं हो यार क्या मामा, अब एक चेहरा सा बन जाता है, बच्चों का लटक जाता है। इफ यू आर हैप्पी, आप अगर मुस्कुराती हुई अच्छी सी उसको तैयार मिलेंगी बच्चे को, तो बच्चा आके आपको जोर से एक मतलब बड़ी सी जप्फी मारेगा, बिग हग, एंड he'll say oh you are looking great mama. So this is also you are earning your self care tips from here, like अच्छा महसूस किया आपने, अच्छा महसूस किया आपने, दूसरे को अच्छा फील कराया। सो आप अपने साथ थोड़े से, मुझे लगता है कि when you get kind to yourself, you're taking care of yourself, ठीक है। सो और आपको बिल्कुल किसी ऐसी फ्रेंड को देख के जो कहती है oh I go for yoga every day, प्लीज आप परेशान ना हो। नो ऑफेंस टू दैट फ्रेंड who is going for yoga, please do go for yoga, you need to go for yoga, बट आई टेल यू आप अपना जायनमाज या अपना कोई एक कालीन का छोटा सा टुकड़ा या बाथरूम का मैट ले आए, उसके ऊपर कोई चादर रख लें, स्ट्रेचिंग कर लें, आपका योगा घर में भी शुरू हो जाएगा। हमारे यहाँ होता ये कि हर चीज को एक हम वो बना देते हैं ना, क्योंकि हम इमेज और हैशटैग की दुनिया में रह रहे हैं, जिसमें हमें एक इमेज पोस्ट करना है एंड मुझे ये बताना है हैशटैग आई डिड योगा, हैशटैग आई वेंट फॉर सेल्फ केयर सेशन, हैशटैग आई वाज देयर। फाइन, प्लीज इसमें से निकल आए, मेक योर लाइफ सिंपल, मेक इट इजी, इसको लिवेबल बनाएं। ये आप अपना ख्याल रख रहे हैं और अपनी जो उतनी जितनी आपकी कैपेसिटी है ना, जो चीजें आप उठा सकते हैं अपने दिमाग में भी वो सामान उठाएं। डोंट क्लटर योर थॉट्स, अपने दिमाग को बहुत सारे लोगों की परेशानियों और हसद से उसको खराब ना कर लें। जब आप अपने आप को उस पॉजिटिव मोड पे, उस मस्बत रवैये की तरफ ले जाएंगे ना, आपकी जिंदगी आसान होती चली जाएगी। वो जो इतनी सारी उलझने हैं ना, वो सुलझने शुरू हो जाएंगी। तो उलझन को सुलझाओ, ये तुम सेल्फ केयर की तरफ जाओ, ये है। जबरदस्त, वेरी ब्यूटीफुल, आई मीन ब्यूटीफुल थॉट्स, बहुत अच्छी थॉट्स। आई थिंक मेरा दिनचर्या बोलती रहे, लग रहा है मेरी थेरेपी हो रही है। आप देखें, अब आप लोगों को मुझे फिर हायर करना पड़ेगा, वी मैटर। बिल्कुल, बहुत अच्छी टिप्स हिना सईदा, दोनों की ब्रिलियंट टिप्स। एंड आई थिंक जो सुन रहे होंगे आप लिखते जाएं, बिकॉज ये आपके बहुत काम आने लगी हैं। स्लोली, वही वाली चीज, स्लोली एंड स्टेडली आप अपनी लाइफ में ये डालते जाएंगे, बिल्कुल स्लोली स्टेडली आप चेंज देखेंगे। जी लवली। वही कि बैलेंस में आना रवि, ये कितना जरूरी है। पहले आप अपना ख्याल रखेंगे तो आप अपने इर्द गिर्द के लोगों का ख्याल रख सकते हैं। Absolutely. तो आपकी अपनी रूट स्ट्रांग होंगी, आपकी अपनी सेहत अच्छी होगी। जैसे कि आपकी बात, अब अगर आप एक स्माइल के साथ अपने बच्चे को, अपने हस्बैंड को, अपने गेस्ट को वेलकम करेंगे तो यू स्प्रेडिंग दैट स्माइल। अगर आप खुद ही बर्नड आउट हैं, बहुत ही थके हुए हैं, तबीयत आपकी ऐसी हो रही है कि ना आप अच्छा पहन रहे हैं ना आपके चेहरे पे स्माइल है, तो डेफिनेटली वो ही चीज आप स्प्रेड कर रहे हैं। तो अपना ख्याल सबसे पहले और बैलेंस रखना, जाहिर है वही आपके पास जितना भी 5 मिनट हैं, 10 मिनट हैं, जितना दिन में आपके पास टाइम निकल रहा है, ट्राई योर बेस्ट कि अपने सेल्फ केयर के लिए जरूर टाइम निकालिए, प्रायोरिटाइज। एब्सोल्युटली, एब्सोल्युटली। और उसके लिए आपको रुमाना और हिना को सुनना होगा, वी मैटर पे आना होगा। अभी हमारी बहुत अच्छी थी और आगे भी एपिसोड्स आने वाली हैं। कीप कनेक्टेड। हमें जो हमारा YouTube चैनल है, आप लोग प्लीज उसको सब्सक्राइब करें, अपने
جاننے والوں میں آپ کو لگتا ہے کہ اگر کوئی ایسے ہیں جن کو ہماری باتیں سننی چاہیے تو ان سے شیئر کریں تاکہ ہم یہ پازیٹیوٹی ایک چین کی طرح اسپریڈ کریں اور یہ بہت دور دور تک جائے. بالکل بالکل انشاءاللہ. انشاءاللہ تھینک یو سو مچ. سو پلیز اسٹے ٹیونڈ. آگے اور بھی جیسا کہ انہوں نے کہا بہت اچھے انشاءاللہ ہیلپ فل پوڈ کاسٹ آنے لگے ہیں. سبسکرائب ضرور کیجیے گا. تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم اینڈ اٹ واز لولی. سیلف کیئر وائی اٹس امپورٹنٹ, اس کو پرائیورٹائز کیوں کرنا ہے, اور یہ سیلفش بالکل نہیں ہوتا. تھینک یو سو مچ. Thank you for having us, Romana. You're welcome. Till Thank you next so time. much. You're welcome. Till next Inshallah. time, take care. Allah Hafiz. Allah Hafiz. Allah.